अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुल्क में तब्दीली होते टेम्परेचर के बारे में बहुत सी क्यासराइयाँ हैं, बहुत सी उम्मीदें हैं। मे बी नॉट के फार्मूले पे इस वक्त हम बात कर सकते हैं, लेकिन होगा वही जो मेरा रब पाक चाहेगा। नाजरीन, खुदा की मसलतें इंसान की सोच से बालातर होती हैं। आज एस टी वी टॉक शो में हमारे साथ मेहमान शख्सियत हैं अनीस अहमद कश्मीरी, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिम्बर आज़ाद कश्मीर हैं, नीज मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल भी हैं। इनसे जानते हैं सियासी सूरत हाल के बारे में। अस्सलाम वालेकुम अनीस साहब। वालेकुम अस्सलाम। अनीस साहब, सियासी सूरत हाल खासी सर्द गर्म नजर आ रही है, आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं हारून साहब आपका और STV का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने वक्त निकाला और मुझे यहाँ पे बुलाया। सियासी सूरत हाल असल में मईशत के साथ जुड़ी होती है। मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है ये माशी अबतरी की अक्कास है। गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी और इसी तरह से बढ़ती हुई चीज़ों की कीमतें, पेट्रोल, घी, आटा, दाल, चावल। देखिए, कोई भी मुल्क की जो सियासत होती है वो उसकी मैशत की अक्कास होती है। अगर मैशत दुरुस्त सिमत में जा रही हो तो सियासत भी दुरुस्त सिमत में जा रही होती है, वरना अगर मैशत गड़बड़ हो, मैशत में अबतरी हो, मैशत नीचे जा रही हो तो फिर सियासत भी उसी तरह से नीचे ऊपर होती रहती है। ठीक है। और आपके तवज्जो से मैं तो सबसे पहले आज़ाद कश्मीर के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर चौधरी मोहम्मद यासीन की गिरफ़्तारी हुई है पिछले दिनों एक बहुत पुराने केस में, एक बेबुनियाद केस में। मैं उसकी आपके तवज्जो से शदीद मज़म्मत करना चाहता हूँ और मैं समझता हूँ कि सियासी लोगों को, सियासी लीडरों को, सियासी ओहदेदारों को इस तरह से गिरफ़्तार नहीं होना चाहिए, ना उन्हें करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि वो कहीं भाग तो रहे नहीं होते, उनसे पूछताछ करनी चाहिए या उनको किसी दूसरे तरीके से डील करना चाहिए। इसलिए मैं चौधरी मोहम्मद यासीन साहब की गिरफ़्तारी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। ठीक है। कश्मीरी साहब, हम दोबारा मौजू की तरफ आते हैं। आपकी जमात पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर अदम एतमाद की तरफ जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी का कितने फीसद किरदार है इसमें? नून लीग नहीं, दीगर पार्टियां भी हैं, JUI है, BNP मैंगल है, अब तो MQM भी उसमें शामिल हो गई है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी उसमें शामिल हो गई है और अवामी नेशनल पार्टी भी उसमें शामिल हो गई है। असल में जब इत्तेहाद होता है तो फिर सबका बराबर क्रेडिट होता है। मैं समझता हूँ कि सबका बराबर क्रेडिट है, लेकिन इसमें जो लीडिंग रोल प्ले किया वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया। लीडिंग रोल इस तरह से प्ले किया कि पहले दिन से, आपको याद होगा, जब असम्बली का हलफ उठाया जा रहा था तो बहुत सारी पार्टियां एग्री नहीं थी। वो कह रही थी कि जी ये इलेक्शन जो है, इलेक्शनों में धांधली हुई है, हम हलफ नहीं लेंगे, हम रिज़ाइन कर जाएंगे, दोबारा इलेक्शन। लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा कि जमहूरी अमल का तकाजा ये है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत पर जोर दिया और पीपल्स पार्टी ने हज़ारों कारकुनों की, 2 चेयरमैनों की कुर्बानियाँ दी हैं। सिर्फ और सिर्फ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत जो है वो लाजिम है। और यही जो है चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी उसको फॉलो किया। जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने उसको फॉलो किया और कहा कि असम्बलियों में रिज़ाइन देने से मसला हल नहीं होगा, हम एक जमहूरी तरीके से हलफ उठाते हैं। हलफ उठाने के बाद देखेंगे कि ये क्या करते हैं, ये अवाम की खिदमत जो है किस तरह से करते हैं। जबकि आसिफ अली जरदारी पहले दिन कह दिया था कि हम आपको नहीं गिराएंगे, आप अपने वजन से खुद गिरेंगे, क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ों को जोड़ के, बहुत सारे लोगों को, आज़ाद ख्याल लोगों को जोड़ के एक पार्टी बनाई गई थी और वो पार्टी बिलाखिर अपने वजन से खुद गिर गई आज। ठीक है कश्मीरी साहब, अदम एतमाद अगर कामयाब हो जाता है तो आप नए सेटअप को किस पैराहे में देखते हैं? देखें, बात यह है कि जो कायदीन हैं पार्टियों के, ज़ाहिर है वो अदम एतमाद लेकर आ रहे हैं और जो तकरीबन कामयाब हो चुका है अदम एतमाद, उन्होंने एक सेटअप बनाया होगा और उनकी राय एक है और उनकी राय सिर्फ ये है कि अवाम के मसाइल को किस तरह से कम करना है, मौजूदा बढ़ती हुई महंगाई को किस तरह से रोकना है, अवाम का जो ज़िंदगी अजीरन हो गई है, इस अजीरन ज़िंदगी को किस तरह से खुशहाल बनाना है। मैं समझता हूँ कि जो हुकूमत है PTI की, वो बिल्कुल नाकाम रही है अवाम को रिलीफ देने में। किसी भी फील्ड में आप खुद देख लें, तमाम लोग, जहाँ आप बाहर निकलें, जाएं, देखें, लोगों से पूछें तो लोग इनके बारे में क्या कहेंगे कि यार, लोग झोलियाँ उठा के दुआ कर रहे हैं कि ये 1 घंटा बाद का जाता जाता 1 मिनट बाद चला जाए ये हुकूमत। इसलिए मैं समझता हूँ कि आने वाला सेटअप जो होगा
وہ قائدین طے کریں گے. جس طرح سے وہ طے کریں گے میرا خیال ہے کہ عوام کو قبول ہوگا, کیونکہ وہ ایک نئے سیٹ اپ میں آ کے جب تمام لوگ محنت کریں گے یقیناً عوام کو میں سمجھتا ہوں کہ ریلیف ملے گا. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے ابھی کہا جی کہ عوام جو ہے وہ جولیاں اٹھا اٹھا کے وہ بدوائیں دے رہی ہیں کہ مطلب 1 گھنٹہ پہلے اگر جانی ہے تو ابھی جائے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کی کال پہ پھر اتنا عوام کا سمندر کہاں سے آ گیا؟ عوام کا سمندر نہیں تھا. ابھی جس سمندر کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں غیر جانبدارانہ جو رپورٹنگ ہے وہ 21 سے 25 ہزار تک کے لوگ تھے, اور جس طرح سے وہ لوگ لے گئے وہ بھی آپ کو پتہ ہے, وہ میں بھی جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہیں کہ جس طرح سے لوگ جلسوں میں لے کر تمام سرکاری انہوں نے گاڑیاں استعمال کی, سرکاری لوگ استعمال کیے, سرکاری اخراجات پر جو ہے وہ اسلام آباد میں جا کے, اور انہوں نے 10 لاکھ کہہ کے 21 سے 25 ہزار, یہ غیر جانبدار تجزیہ ہے کہ 21 سے 25 ہزار سے زیادہ لوگ وہاں پہ نہیں لے جا سکے. اس کے باوجود تو عوام تو 22 کروڑ کی آبادی ہے, 22 کروڑ کی آبادی میں اگر 20-25 ہزار آدمی جمع کر لینے ہیں دیہڑی پر لے جا کے, تو آپ کے لیے یہ معنی نہیں رکھتے. انیس صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ اس وقت ساری جماعتیں, جیسے آپ نے بھی کہا کہ جو ہے نا ہم مل کے کام کر رہے ہیں, تو آنے والے الیکشن میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ باقی جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت بنائے گی؟ لیکن جب یہ الیکشن آئیں گے تو پھر جو ہے نا میرا خیال ہے کہ پارٹی کے قائدین طے کریں گے. آخر کسی ایک چیز پہ آپ اکٹھے تو ہوئے ہیں نا؟ ہم فی الحال عوام کے مسائل پر اکٹھے ہوئے ہیں, اس مہنگائی کے خلاف اکٹھے ہوئے ہیں, اس معیشت کی ابتری کے خلاف اکٹھے ہوئے ہیں جو سنبھل نہیں پا رہی اور عوام کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا, روزگار نہیں مل رہا, مہنگائی رک نہیں رہی. اس پر سارے جو ایشو ہے فی الحال تمام جو جمہوری قوتیں ہیں, جمہوری جماعتیں ہیں, وہ اس بات پر اکٹھی ہوئی ہیں کہ مہنگائی کو کسی طریقے سے, بے روزگاری کو کسی طریقے سے, اور جو آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے جو ڈیل کی ہے, پاکستان کا اسٹیٹ بینک ہی پورا آئی ایم ایف کے کنٹرول میں دے دیا ہے. میرا خیال ہے کہ جمہوری قوتوں کو اس پر اکٹھے ہونا بھی چاہیے تھا, اور جمہوری قوتیں اس پر اکٹھی ہوئی ہیں. اور جب بعد میں الیکشن آئے گا تو اس وقت ہر پارٹی کا اپنا اپنا منشور ہے, ہر پارٹی اپنے اپنے طریقہ کار کے تحت لوگوں کی خدمت کرنا چاہتی ہے. وہ پھر بعد میں جب الیکشن آئیں گے تو وہ بات کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. آزاد کشمیر میں ابھی گورنمنٹ بنے, مطلب چند ابھی میرے خیال میں سال مکمل ہوا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پاکستان میں سیاسی تبدیلی کے بعد کیا آزاد کشمیر میں بھی اس کے کوئی اثرات مرتب ہوں گے؟ ویسے ماضی کو دیکھا جائے تو یہ تو نیچرل ہے, ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو پاکستان میں ہوتا ہے وہ پھر آزاد کشمیر میں ہوتا ہے, ایک وہ چال ہے. اور میرا خیال ہے کہ آزاد کشمیر کی بھی جو حکومت جب سے بنی ہے تقریباً 9 ماہ ہو گئے ہیں, 9-10 ماہ ہو گئے ہیں, لیکن وہ کیبنٹ کا اجلاس نہیں کر سکا ابھی تک پرائم منسٹر. کوئی ایسا پیکج آزاد کشمیر کے عوام کو, کوئی ترقیاتی پیکج یا کوئی روزگار کا پیکج ابھی تک وہ دینے میں ناکام رہے ہیں, کوئی اس طرح کا میگا پروجیکٹ دینے میں ناکام رہے ہیں 10 مہینے میں. تو آخ دن کے کنڈے جمدے ہیں منہ ترخے دن, انہوں نے اجے تک کوئی اس طرح کی صورتحال نہیں کی تھی. اور میرا خیال ہے کہ یہ بھی حکومت جو ہے نا زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکے گی. اور چودھری محمد یاسین کی گرفتاری, اس سے ان کی گرفتاری سے یہاں ہوتا ہے کہ انہوں نے جو رول پلے کر سکتا تھا آزاد کشمیر کی سیاست کے اندر, آزاد کشمیر کی آئندہ حکومت کے اندر, تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے اسی وجہ سے ان کو جو ہے ایک بے بنیاد الزام میں جو ہے گرفتار کیا ہے. کیا ایسا آپ نہیں دیکھ رہے کہ جیسے ہماری سابقہ جو گورنمنٹ تھی وہ نون لیگ کی تھی اور وہ اپنی مدت جو ہے وہ پوری کر کے گئی ہے, حالانکہ جو ہے پاکستان میں گورنمنٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کی تھی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو نون لیگ کی حکومت تھی وہ ٹائم کافی گزر چکا ہوا تھا, ان کی الیکشنوں میں کافی ٹائم گزر چکا ہوا تھا, 2-2.5 سال گزر چکے ہوئے تھے, اور تحریک انصاف اس پوزیشن میں نہیں تھی کہ نون لیگ کی حکومت کو ٹاپل کر سکے. اگر وہ اس پوزیشن میں ہوتی, ان کے یہاں پہ ایک میرا خیال ہے کہ ایک ان کا نمائندہ تھا, ایک ان کا ایم ایل اے تھا اس پوری اسمبلی کے اندر آزاد کشمیر کی, تو ان کے اندر اتنی سخت ہی نہیں تھی کہ وہ اس کو ٹاپل کر سکتے. جبکہ آج ایک مضبوط اپوزیشن, 19 لوگ ہیں, 13 پیپلز پارٹی کے ایم ایل اے ہیں, 7 جو ہیں نا وہ مسلم لیگ نون کے ایم ایل اے ہیں, اور ان پر زور آ رہا ہے نیچے سے عوام کا کہ جی اس حکومت نے ابھی تک آ کر کوئی اس قسم کا کام نہیں کیا جس سے لوگوں کو کوئی ریلیف مل سکے. میں سمجھتا ہوں کہ مین وجہ یہ ہوتی ہے عوام کے جو تکالیف ہوتی ہیں, اگر ان تکالیف کو حکومتیں جو ہے نا وہ دور کرنے میں ناکام ہو تو آٹومیٹکلی گرنا شروع ہو جاتے ہیں, ان کے اپنے ایم ایل اے ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ بھی سوچتے ہیں یار کہ ہم نے لوگوں سے وعدے کر کے ووٹ لیے تھے اور وہ وعدے جو ہے پورے نہیں ہو پا رہے, تو یقیناً وہ دوسری طرف دیکھنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا انیس کشمیری صاحب. ناظرین, مزید سیاسی بدلتی صورتحال کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. اپنے میزبان ہارون رشید کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ